مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله الله مولا يا صلي وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. جہاں روضہ پاک خیر الورا ہے جہاں روضہ پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے جو دشمن کو بھی زخم دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے اسے اور کیا نام دے گا زمانہ اسے اور کیا مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کر رہے ہو تم اقبال یہ نعت کہہ تو رہے ہو مگر یہ بھی سوچا کہ ممدوح یزدان کہاں تم کہاں مدح ممدوح
روح یزدان، یہ جرت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ جہاں روضہ پاک خیر الورا ہے، وہ جنت شریف کے اور تین اشعار درود پاک اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و محمد علیہ وسلم. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، اللہ کا فرما علم نشرا لک صدرک، منصوب ہے جیسے ورفانا لک ذکرک، اللہ کا فرما علم نشرا لک صدرک، منصوب ہے جیسے ورفانا لک ذکرک، جس ذات کا ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت، پھر جس کی بدولت ملی اسے عزت و رفعت، کس درجہ زمانے میں تھی کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت، پھر جس کی بدولت ملی اسے عزت و رفعت، وہ محسن و غمخوار ہمارا ہی نبی ہے، وہ محسن و غمخوار ہمارا ہی نبی ہے، وہ محسن و غمخوار ہمارا ہی نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس جلی فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ محسن و غم خوار وہ محسن و غم خوار ہمارا ہی نبی ہے، وہ میرا نبی تیرا نبی سب کا نبی ہے، وہ میرا نبی تیرا نبی سب کا نبی ہے۔